सूरत शुअरा 11 रकूआत 227 आयात पर मुश्तमिल मक्की सूरत है और तरतीब मुसहफ़ तरतीब कुरान के एतबार से इस सूरत शुअरा का नंबर 26वां है। सूरत शुअरा के आखिर में शायरों की ज़हनियत का तज़किरा है। वश्शुअराउ यत्तबिउहुमुल गावून। इसी मुनासबत से इस पूरी सूरत का नाम सूरत शुअरा रखा गया है। इस सूरत का मरकज़ी मज़मून असबात रिसालत है। मुख्तलिफ अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम और उनकी कौमों के वाक़यात और उन मुनकरीन कौम के अंजाम बद का ज़िक्र है और इसी मुनासबत से इस मज़मून को तक़वियत दी गई है। सबसे पहले रकू में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी प्यारी कलाम कुरान करीम के बरहक और वाज़े किताब होने का ऐलान फरमाया। तौसीम मीम तिल्क आयातुल किताबिल मुबीन। और फिर इसके बाद पहले ही रुकू में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इंसानियत की हदायत के लिए शिद्दत हिर्स का बयान किया है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कुफ़ार को अल्लाह की तौहीद अल्लाह के दीन की तरफ दावत देते और ईमान न लाने की वजह से आप कुफ़ार के इन अमलों से रंजीदा हो जाते, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको तसल्ली दी कि आप रंजीदा न हो। सूरत शुअरा के दूसरे रुकू में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र है कि वो दरबार फ़िरऔन में अल्लाह के हुक्म से गए तो फ़िरऔन ने उन पर अपना एहसान जतलाया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे ये कहा कि तू मुझे अपना ये एहसान जतला कर ये साबित करना चाहता है कि तू बनी इसराइल को अपना ग़ुलाम बना ले? नहीं, बल्कि बनी इसराइल को तू मेरे साथ भेज दे। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने दो मोजज़े उसके सामने पेश किए कि वो आपकी नबुव्वत और रिसालत पर ईमान ले आए, लेकिन उसने उसका उल्टा असर लिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले के लिए उसने बहुत से जादूगर बना दिए। मुकाबला हुआ जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के अजदहा ने उन सारे जादूगरों की लाठियों और रस्सियों को निगल लिया और वो हकीकत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जादूगरों के सामने वाज़े कर दी, बय्यन हो गई, तो वो सब के सब जादूगर ये कहने लगे आमन्ना बिरब्बिल आलमीन रब्ब मूसा व हारून, कि ये मूसा अलैहिस्सलाम जादूगर नहीं है, ये जादू नहीं है, ये मोजज़ाए हक है जिस पर हम ईमान लाते हैं। तो फ़िरऔन ने कहा तुम मेरी इजाज़त से पहले मूसा और मूसा के रब पर ईमान लाए मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा। उन्होंने कहा ज़र्रा बराबर भी परवाह नहीं, और वो अपने ईमान पर जमे रहे। फिर अल्लाह के हुक्म से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को लेकर दरिया अबूर करने लगे और फ़िरऔन भी अपने लश्कर के साथ उनके ताक़ब में निकला। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा और उनकी कौम पर दरिया के रास्ते बना दिए, खोल दिए और वो वहाँ से गुज़रे। जब फ़िरऔन अपने लश्कर के साथ ऐन दरिया के वस में पहुँचा तो अल्लाह ने पानी को आपस में मिलने का हुक्म दिया। जब पानी आपस में मिला तो ये तमाम के तमाम लोग उसमें गर्क हो गए। यूँ अल्लाह ने साबित कर दिया कि नबी और नबी को मानने वाले और नबुव्वत का इकरार और ताबेदारी करने वाले अगरचे अक़लियत में हो कामयाब होते हैं, और बातिल अगरचे अक्सरियत में हो हमेशा तबाह व बर्बाद कर दिया जाता है। फिर हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह का जिक्र है कि उन्होंने अपनी कौम को बुत परस्ती से मना किया और कहा कि ये बुत ना किसी को नफ़ा दे सकते हैं, ना नुकसान दे सकते हैं, ना खा सकते हैं, ना पी सकते हैं। और आपने फरमाया कि मेरा रब तो वो है जिसने मुझे पैदा किया, वही मुझे हदायत देता है,
وہی مجھے کھلاتا اور پلاتا ہے، اور وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ کہ جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے، وہی مجھے مارے گا، وہی مجھے زندہ رکھے گا۔ اور پھر آپ نے دعا کی، اے اللہ مجھے نیکوں کے ساتھ شامل فرما، الحقنی رب هب لی حکما والحقنی بالصالحین واجعل لی لسان صدق فی الآخرین، اور مجھے تو سچی ناموری عطا فرما۔ پھر حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر ہے، قوم نوح کی طرف اللہ نے ان کو بھیجا، قوم نوح کے اکثر لوگ ان کے نافرمان ہوئے۔ اللہ رب العزت نے حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے تابع داروں کو کشتی میں رہنے کا، کشتی میں بیٹھنے کا حکم دیا۔ طوفان آیا، طوفان سے قوم نوح جو نافرمان تھے وہ تباہ و برباد ہو گئے، اور نبی کے متبعین کامیاب و کامران ہوئے۔ پھر حضرت ہود علیہ السلام قوم عاد کی طرف بھیجے گئے، اللہ رب العزت نے اس نافرمان قوم کو ہلاک کیا، اور حضرت ہود علیہ السلام اور ان کے تابع داروں کو اللہ نے بچا لیا۔ اس واقعے میں بھی اللہ فرماتا ہے نشانی موجود ہے، مگر ان میں سے اکثر ماننے والے نہیں ہیں۔ پھر قوم سمود کی طرف اللہ نے حضرت صالح علیہ السلام اپنے عظیم پیغمبر کو بھیجا۔ اس قوم کو بھی اپنے نبی کی، اللہ کے نبی کی نافرمانی کی وجہ سے آنے والی نسلوں کے لیے عبرت کا سامان بنا دیا۔ پھر حضرت لوط علیہ السلام کا ذکر ہے کہ وہ قوم لوط کی طرف بھیجے گئے۔ ان کی قوم فحاشی اور عیاشی میں ڈوبی ہوئی تھی۔ قوم کے درمیان شرافت و شیطنت کے معرکے میں لوط علیہ السلام کی کامیابی اور ان کے مخالفین کی عبرتناک ہلاکت نے شریف اقلیت کو شریر اکثریت پر غلبے کی نوید سنا دی، جو قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے ایک عبرت ہے۔ پھر حضرت شعیب علیہ السلام قوم مدین کی طرف، قوم مدین یہ وہ قوم تھی جو معیشت کے اعتبار سے، تجارت کے اعتبار سے بہت زیادہ مستحکم تھی۔ حضرت شعیب علیہ السلام انہیں فرماتے کہ ناپ تول میں کمی نہ کرو، جھوٹ اور فساد کی گرم بازاری نہ کرو، اور لوگوں کے ساتھ ظلم نہ کرو۔ یہ نہیں مانے، اللہ نے انہیں بھی نافرمانی کی وجہ سے تباہ و برباد کر دیا۔ سورۃ الشعراء کے آخری رکوع میں اللہ تعالیٰ کا آخری پیغام، اللہ رب العزت نے فرمایا اِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَىٰ قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ۔ یہ قرآن نازل کرنے والی ذات رب العالمین ہے، اور اس کو لے کر آنے والی ذات وہ روح الامین ہے، اور جن کے قلب پر یہ اتارا گیا وہ رحمت للعالمین ہے۔ اللہ رب العزت نے اپنے حبیب سے فرمایا وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ کہ سب سے پہلے آپ اپنے خاندان، قریبی رشتہ داروں کو ڈرائیں۔ اس لیے دعوت و تبلیغ کا عمل سب سے پہلے اپنے گھر سے شروع کریں۔ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم، اپنی ذات سے اور اپنے گھر والوں سے شروع کریں۔ یہی قرآن کا فیصلہ ہے۔ ایمان والوں کے ساتھ تواضع سے پیش آئیں۔ اللہ آپ کو دیکھتا رہتا ہے جب آپ کھڑے ہوتے ہیں۔ یہ اللہ رب العزت کی اپنے حبیب کے ساتھ کمال کی محبت ہے کہ اللہ خود فرما رہا ہے حبیب جب آپ کھڑے ہوتے ہیں الذی یراک حین تقوم، میں تمہیں تکتا ہوں، میں تمہیں دیکھتا ہوں، حین تقوم جب آپ قیام کرتے ہیں، جب آپ کھڑے ہوتے ہیں۔ اور پھر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ شیطان جہل سازوں اور بدکاروں پر اترتے ہیں، شیطانی عمل کرنے والوں پر شیطان، یہ شیطان جن شیطان اترتے ہیں، اور شاعروں کے پیچھے بہکے ہوئے لوگ چلا کرتے ہیں۔ وَالشُّعَرَاءُ يَتَّبِعُهُمُ الْغَاوُونَ کہ شاعروں کے پیچھے
بہکے ہوئے لوگ چلا کرتے ہیں، اور یہ لوگ ہر وادی میں بٹکے پھرتے ہیں۔ لیکن اس چیز کا بھی خیال رکھیں، سب شاعر نہیں، وہ شاعر جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی میں باتیں کرتے ہیں، قرآن کا، دین کا لحاظ نہیں کرتے، وہ اس سے مراد ہے کہ شاعروں کے پیچھے بہکے ہوئے لوگ چلا کرتے ہیں، اور یہ ایسے شاعر جو نافرمان ہیں یہ ہر وادی میں بٹکے پھرتے ہیں۔ پھر اللہ رب العزت نے الا حرف الا الذین سے استثناء کر دیا۔ ہاں، ایسے شاعر جو ایمان والے، نیک کردار، اللہ کو کثرت سے یاد کرنے والے اور مظلوموں کی مددگار ہیں، وہ ان سے مستثنیٰ ہیں۔ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون۔